تاب و شفا سے نسخے کا وقت یہ جائز حاجات کی قبولیت کا وظیفہ ہے جی. ہر فرض نماز کے پاس کے کثرت کے ساتھ یہ کلمات یا کثیر الخیر و یا دائم المعروف یہ پڑھنے سے ہر جائز حاجت پوری ہو جاتی ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کثرت کے ساتھ یہ کلمات پڑھا کرتے تھے. شرط یہ اول و آخر کم از کم 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو وہ ضرور پڑھے.